बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 जून बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और मरीम नवाज़ के फ्रंट मैन खोखर बरदरान के ख़िलाफ़ जो एक केस दर्ज हुआ था उसकी दरख्वास्त ज़मानत पर आज समाअत हुई और उसमें बड़ी दो तीन अहम चीज़ें जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ कि इनके ख़िलाफ़ एलिगेशन क्या था और आज अदालत में क्या बातचीत हुई है। एंटी करप्शन अदालत में स्पेशल जज हैं एंटी करप्शन की, उनकी अदालत में समाअत हुई है। उसकी मुख्तसर डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और असल जिस टॉपिक पर आज हम बात करेंगे वो है जवेद लतीफ़ के ख़िलाफ़ प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ने आज लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी है। और उस दरख्वास्त में जो ग्राउंड्स ली गई हैं, जो कंटेंट्स ऑफ एप्लीकेशन हैं, वो इतने इम्पॉर्टेंट हैं कि जिनको समझना बड़ा ज़रूरी है। और मैं समझता हूँ कि यह हुकूमत पंजाब का सबसे एहसन इक़दाम है कि वो लोग जिन्होंने रियासत को गाली दी है, वो लोग जिन्होंने रियासत के साथ बगावत की है और वो रिहाई के बाद भी उनका जो एटीट्यूड है वो वही है, तो ऐसे लोगों को मुआफ़ी नहीं मिलनी चाहिए। और ऐसे लोगों को जब हमारा अदालती निज़ाम ज़मानत देता है तो फिर उस अदालती निज़ाम के ख़िलाफ़ खड़ा होना ही जिहाद है। और हुकूमत ने पहले शहबाज शरीफ के मामले पर खड़े होकर ये हक़ अदा किया और आवाम ने देखा कि कैसे हमारी अदालतों के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ बड़ी अदालतें रिलीफ़ देती हैं। बिल्कुल वैसे ही जवेद लतीफ़ को जो अनोखा रिलीफ़ दिया गया था उसके ऊपर अब पंजाब हुकूमत ने दरख्वास्त फ़ाइल कर दी है। उसके कंटेंट्स मैं आपको आपके सामने शेयर करूँगा। पहले हम मुख्तसर बात कर लेते हैं खोखर बरदरान की। खोखर बरदरान चाहे वो अफजल खोखर हों, चाहे वो सैफुल मुल्क खोखर हों, और इनके अलावा इनका अब जब हम खोखर बरदरान की बात करते हैं, एक बात तो आप ज़हन नशीन रखें कि खोखर बरदरान की एक्टिविटीज़ आज तक भी वही हैं और वो अपने मामलात को बिल्कुल वैसा ही चला रहे हैं। उनके जो फ्रंट मैन थे, जो मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स में बैठे थे, आज भी LDA के लोग उनको नवाज रहे हैं, आज भी प्लाट एग्जाम्पशन पर मिल रहे हैं, आज भी उनके मामलात रेवेन्यू जो पटवारी से लेके तहसीलदार तक उनके मामलात वैसे चला रहे हैं क्योंकि वो पैसा चला रहे हैं। लेकिन अब इनको ये अंदाज़ा नहीं था कि इनके ख़िलाफ़ इतने बड़े लेवल पर कार्रवाइयाँ शुरू हो जाएंगी। और पहले आप जानते हैं 32 कनाल का जो कब्ज़ा वागुजार करवाया था वो भी आज हुकूमत पंजाब के पास है। और इसमें जो इनका अकबी दरवाज़ा था और अकबी साइड थी घर की, वो भी गिरी हुई है और वो आज तक गिरी हुई है। उस पर कंस्ट्रक्शन से भी अदालत ने रोक दिया था। ये सारे मामलात आज से 3 साल पहले कोई सोच भी नहीं सकता था कि इन लोगों के ख़िलाफ़ या इस लेवल के लोगों के ख़िलाफ़ कि जिनके घर का गैर कानूनी कब्ज़ा होने की बुनियाद पर ऑपरेशन किया जाए और वहाँ पर मरीम नवाज़ पहुँच जाएँ और मरीम नवाज़ वहाँ जाकर उनके साथ इज़हार यकजहती करें। आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं वो कितने अहम लोग हैं। और एक और अहम बात मैं आपको बता दूँ कि ये जो खोखर बरदरान या खोखर पैलेस या वहाँ पर जो सैकड़ों कनाल का मसला है वो सारी सरकारी ज़मीन नहीं है, उसमें कई प्राइवेट लोग हैं जिनकी ज़मीनें हैं और जिनकी ज़मीनों को गैर कानूनी तौर पर कब्ज़ा करके जिस पर खोखर पैलेस बना है या उसके आसपास की जो जगह हैं जहाँ पर इनकी पूरी फैमिली सेटल है और इन्होंने वहाँ पर अपना एक मिनी सिटी बनाया हुआ है, वो आम लोगों की, गरीब लोगों की वो ज़मीनें हैं जो किसी अरसा में उनके आबा अजदाद ने वहाँ पर ख़रीदी थी और ये लोग वहाँ पर काबिज़ हैं। इनके ख़िलाफ़ जो केस था उसकी आज समाअत हुई है और गैर कानूनी तौर पर जायदादें अपने नाम करवाने और जो सरकारी फ़ीसें हैं वो अदा न करने का इनके ख़िलाफ़ ये केस था। इनके ख़िलाफ़ काफ़ी केसेस हैं एंटी करप्शन के और उनमें से एक केस वो था जिस पर आज समाअत हुई है। एक तो इनके ख़िलाफ़ एलिगेशन एंटी करप्शन की तरफ से ये लगाया गया था कि इन्होंने गैर कानूनी तरीके से जायदादें अपने नाम करवाई हैं। जो जायदाद नाम करवाने का जो प्रोसेस है या जिस तरीके से जायदाद को नाम करवाया जाता है वो प्रोसेस अडॉप्ट नहीं किया गया और इन्होंने जो है वो जालसाजियाँ करते हुए असल मालकों की इजाज़त के बग़ैर रेवेन्यू हुकाम के साथ मिली भगत करके, रिश्वत लगा के, पैसा लगा के इन्होंने ये सारे का सारा फ्रॉड किया, ये सारे का सारा ड्रामा किया और मुल्क के साथ जो रियासत की ज़मीन थी उसको तो अलग से ही हड़प किया, आम आदमियों की भी ज़मीनों को हड़प किया। तो इनके ख़िलाफ़ ये मामला था। जब अदालत में समाअत हुई, जज मोहम्मद अरशद साहब हैं जो एंटी करप्शन के जज हैं, उनकी अदालत में समाअत हुई और जो लीगी वकला टीम है वो भी अदालत में पेश हुई और खोखर बरदरान भी अदालत में पेश हुए। बाकी मुलज़मान क्योंकि इनके जो वहाँ पर मुख्तलिफ़ सहूलतकार हैं वो भी सारे के सारे इसी जो है वो माफिया से बिलोंग करते हैं और वो सारे के सारे लोग यही काम करते हैं। एट दी एंड ये होता है कि जब ये सारा मामला और ये सारे जो इनकी डिस्कशन होती है, एंटी करप्शन अपनी जो है वो अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो अदालत के सामने रखती है। एंटी करप्शन जब बताती है अदालत को
کہ کیسے انہوں نے جال سازی کی، کیسے انہوں نے اتنے بڑے بڑے لیول پر فراڈ کیا اور فراڈ کر کے لوگوں کی زمینوں کو ہتھیایا۔ تو کیا ایسے لوگ ضمانت کے حقدار ہیں؟ جبکہ کھوکھر برادران کی طرف سے عدالت کو کہا گیا کہ ہم صرف اور صرف ہمیں پولیٹیکل وکٹمائز کیا جا رہا ہے، صرف اور صرف سیاسی طور پر ہمیں نشانہ بنایا جا رہا ہے، ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، یہ حکومت آئی ہے کیونکہ یہ ہماری مخالف حکومت ہے، یہ حکومت چاہتی ہے کہ ہم پاکستان مسلم لیگ نون کو چھوڑ دیں یا مسلم لیگ نون سے علیحدہ ہو جائیں، اور اس وجہ سے یہ ہمارے خلاف کارروائیاں کر رہی ہے، اور اس وجہ سے یہ ہمارے خلاف جو ہے وہ پرچے درج کروا رہی ہے یا ہماری گرفتاری چاہتی ہے۔ لیکن ہم اپنے قیادت کے ساتھ یا مریم نواز یا نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ عدالت میں خیر بڑی ڈیٹیل جب ڈسکشن ہوئی تو کھوکھر برادران کی طرف سے عدالت کو یہ بھی بتایا گیا، آج دوبارہ اینٹی کرپشن اپنا اس کیس کا ریکارڈ لے کر آئی تھی جال سازیوں کا، عدالت نے وہ بھی ملاحظہ کیا، اس میں کچھ جو ملزمان تھے ان کے وکلاء آج عدالت میں موجود نہیں تھے، اور عدالت چاہ رہی تھی کہ کیونکہ جوائنٹ اپلیکیشنز ہیں، ایک ہی کیس ہے تو اکٹھا ڈیسائیڈ کیا جائے، لیکن کھوکھر برادران کی ایک جو خواہش تھی وہ عدالت نے ضرور پوری کی، اور وہ تھی لمبی تاریخ دی جائے۔ بجٹ کے اجلاسز ہو رہے ہیں اور ہم بجٹ کے اجلاسز میں مصروف ہیں، بجٹ پاس ہونا ہے، ڈسکشن ہونی ہے، اسمبلیوں میں بیٹھنا ہے، وہاں پہ قانون سازیاں ہونی ہیں، اور کون بیٹھے گا؟ اس طرح کے لوگ بیٹھتے ہیں اور یہ لوگ قوم کا فیصلہ کرتے ہیں، اب اندازہ لگائیں۔ خیر عدالت نے ان کی جو اس معصوم سی خواہش تھی کہ لمبی تاریخ دی جائے، عدالت نے وہ منظور کرتے ہوئے 5 جولائی تک ان کی درخواست ضمانت کو جو ہے وہ ملتوی کر دیا، اور 5 جولائی تک ان کی جو انٹرم پری ارسٹ بیل ہے اس کو ایکسٹینڈ کر دیا۔ دوسری طرف جو معاملہ ہے جوید لطیف کا، جب جوید لطیف کو رہائی دی جاتی ہے تو اس دن بھی ہم بات کرتے ہیں، جج حفیظ الرحمان صاحب ہیں، ایڈیشنل سیشن جج صاحب ہیں، انہوں نے ان کو رہائی دلوائی ہے، اور اس میں پاکستان مسلم لیگ نون کی ساری جو وکلا ٹیم ہے یا قیادت ہے وہ ساری کی ساری عدالت میں پیش ہوئی تھی، اور عدالت میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جس دن جوید لطیف کی درخواست ضمانت منظور ہوتی ہے اس دن پوری جو عدالت تھی، کمرہ عدالت تھا، وہ بھر گیا تھا لیگی وکلا سے، اور پورا عدالت کو جو ہے وہ ساری چیزیں بتائی گئی تھیں، اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا بھی تھا اور یہ ساری باتیں بھی تھیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ جج حفیظ الرحمان صاحب نے جو فیصلہ دیا وہ قانون کے مطابق نہیں تھا۔ قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ نان بیلیبل اوفینس میں اتنی جلدی، جب ملزم کے خلاف انویسٹیگیشن بھی ہو جائے، ملزم انویسٹیگیشن میں گنہگار پایا جائے اور ملزم سے ریکوری بھی ہو، اس کا جو موبائل ہے وہ بھی ریکور ہو جائے، اس کے علاوہ جو ملزم نے مختلف تحریریں ہیں یا ملزم کی کسٹڈی سے مختلف چیزیں ملی ہیں وہ بھی ساری کی ساری ملنے کے بعد ضمانت کا ملنا، اور وہ بھی 4 صفحوں پر مشتمل، وہ بالکل ناجائز ہے۔ اور پھر اصل بات یہ ہے کہ اس درخواست کے اندر جو لاہور ہائی کورٹ میں درخواست فائل کی گئی، اس میں جن چیزوں کو اٹھایا گیا ہے، کیونکہ جو آنریبل جج تھے حفیظ الرحمان صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ یہ مقدمہ ہی ٹھیک نہیں ہے، یہ پرچہ درج نہیں ہو سکتا، کس کو گالی دی گئی ہے، کس شخص کو گالی دی گئی ہے۔ ایک بات میں آپ کو بتاؤں، میرے پاس یہ تحریر لکھی پڑی ہے، اکثر جب ہم جوید لطیف کے معاملے پر بات کرتے ہیں تو وہ تحریر آپ کو پڑھ کر نہیں سناتے، بات کرنے والی نہیں، ہمارا تو دل دکھتا ہے ایسی بات کرتے ہوئے بھی، لیکن ان کے خلاف کیس تھا۔ اب جوید لطیف یہ کہتے ہیں جو درخواست کے مطابق کہ جوید لطیف کی طرف سے یہ کہا گیا کہ اگر مریم نواز نے کہا مجھے کسی نے دھمکیاں دی ہیں، اب اگر تو مریم نواز کو کسی نے دھمکیاں دی تھی تو متعلقہ فورم پر جا کے درخواست دیتی، اب مریم نواز نے تو بتایا ہی نہیں کس نے دھمکیاں دیں، لیکن جو جوید لطیف ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ بے نظیر بھٹو تھی جس کو کچھ ہوا تھا، اور اس کے بعد زرداری نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا تھا، ہم پاکستان کھپے کا نعرہ نہیں لگائیں گے، ہم پھر مشرقی پاکستان والا کام کریں گے، اس سے بڑھ کر اور وہ کیا کر سکتے ہیں۔ حکومت کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو شخص کہہ رہا ہے، وہ چاہے کس نے درخواست فائل کی، وہ چاہے دھمکیاں دینے والا کون تھا، اگر عدالت ان ٹیکنیکل چیزوں کو دیکھ کر ضمانت دے گی تو کیا یہ ایک سالڈ پروف موجود نہیں ہے کہ ملزم یہ کہہ رہا ہے کہ ہم مشرقی پاکستان والا کام کریں گے یا ہم وہ تاریخ دہرائیں گے جو یہ کہہ رہا ہے؟ کیا یہ بغاوت نہیں ہے؟ باقی اب سیاق و سباق کو چھوڑیں، آپ یہ دیکھیں کہ ایک تو ملزم نے یہ بات کی اور اس کے بعد ملزم اس کے اوپر ڈٹ گیا، اور ملزم اس کے اوپر ڈٹ جانے کے بعد اس نے آج تک قوم سے نہیں معافی مانگی، اس کو کیسے ضمانت مل سکتی ہے؟ اور وہ ملزم جس کے بارے میں 7 صفحات پر مشتمل پہلے فیصلہ آ چکا ہے ایڈیشنل سیشن جج صاحب کا، جب ان کی پری ارسٹ بیل خارج ہوئی تھی اور اس میں سارے فیکٹس لکھے گئے تھے
اس کے بعد 14 دنوں کا جسمانی ریمانڈ تھا، اور تفتیش میں اتنی جو ہے وہ چیزیں سامنے آئی تھیں اور وہ ساری کی ساری چیزیں صفحہ مثل پر لائی گئیں۔ سی آئی اے نے اس کے اوپر تحقیق کی اور تفتیش کی اور اس کے بعد عدالت میں وہ تحقیقاتی رپورٹ جمع کروائی۔ پھر کیسے کہہ سکتے ہیں کہ نہیں یہ جو ملزم ہے، وہ جو درخواست فائل کی گئی ہے، اس نے یہ نہیں بتایا کہ کس نے دھمکی دی تھی اور کیوں دھمکی دی تھی اور کس وجہ سے دھمکی، چھوڑ دیں کس نے دھمکی دی تھی، کس کو دھمکی دی کہ اس کو بھی چھوڑ دیں، لیکن یہ تو آپ دیکھ لینا کہ جب اس نے یہ کہا ہے کہ ہم مشرقی پاکستان کی تاریخ دہرائیں گے، کیا ایسے شخص کو ضمانت مل سکتی ہے؟ پنجاب حکومت نے کہا ہے کہ یہ جو قانون ہے، یہ جو درخواست ضمانت کا فیصلہ ہے، یہ نہ صرف انلیگل ہے، ان لافل ہے اور ان کانسٹیٹیوشنل ہے، اور اس کو سیٹ اسائڈ کیا جائے، کالعدم قرار دیا جائے، ملزم کو گرفتار کیا جائے۔ ملزم دوبارہ وہی حرکتیں کر رہا ہے، ملزم نے دوبارہ جو تقریر اپنی جوڈیشل ریمانڈ جب ختم ہوتا ہے اور ماڈل ٹاؤن کچہری پیش ہوتا ہے، اس وقت بھی وہی تقریر دہرائی، اور جس دن رہا ہوتا ہے اس دن بھی یہی اس نے تقریر دہرائی۔ اس کے بعد ملزم نے اپنا جو کنسیشن آف بیل کا حق تھا اس کو مس یوز کیا ہے، اس لیے ملزم کو گرفتار کیا جائے اور اس کے خلاف مقدمہ آگے چل سکے۔ بڑی ڈیٹیل یہ 12 صفحات پر مشتمل کینسلیشن آف بیل ہے، منسوخی ضمانت کی درخواست ہے جو فائل کی گئی ہے، جس کے اوپر اب کل سماعت ہوگی لاہور ہائی کورٹ میں۔ کون سا بینچ بنتا ہے، کیا اس میں ہوتا ہے معاملہ؟ اگر چیف جسٹس قاسم خان صاحب کے پاس چلا گیا تو انہوں نے پہلے کیا کہا تھا میں آپ کو بتا چکا ہوں، تو معاملہ بڑا دلچسپ ہو گیا، اور اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔